ہوگا۔ اب معاملہ یہ ہوا کہ مشرکین نے، یہ لوگ بیچارے حق پر چلنے والے، چھوٹی سی ایک جماعت مکہ میں تھے، اسلام پر چلنے نہیں دیا گیا، گھر چھوڑ کر مدینہ آئے، لیکن مکے والوں نے یہاں بھی سکون لینے نہیں دیا، جس کے نتیجے میں جو ہے پہلی جنگ ہوئی اور جس کا نام جنگ بدر ہے، ہم سب جانتے ہیں جنگ بدر ہوئی، اور جنگ بدر کے اندر یاد رکھیے یہ بھی شامل تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ پہلے دور سے لے کر آپ کی وفات تک، ابو بکر صدیق کے زمانے میں، عمر ابن خطاب کے زمانے میں، عثمان ابن عفان کے زمانے میں، علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے زمانے تک یہ ساتھ تھے، یاد رکھیے، اور سب کا ساتھ دیا، اور ہر جگہ آپ ان کو پائیں گے، کچھ نہ کچھ باتیں ان سے ملتی ہے، ان کے بارے میں ملتی ہے، ان کے فضائل، انہوں نے جو کوششیں کی، تو یہ ہر غزوے میں شامل تھے، ہر سریے میں شامل تھے، ہر جگہ آپ کو جہاں بھی جو کچھ ملیں گا وہاں، کچھ جگہ بہرحال یہ تھوڑے سے خاموش تھے کچھ پیریڈ کے لیے، میں انشاءاللہ وہ بھی وقتاً فوقتاً رکھوں گا، کیوں وہ بھی وجوہات ہم دیکھیں گے، لیکن باقی تمام جگہ آپ ان کو پائیں گے کہیں نہ کہیں اللہ کے رسول کے آس پاس، یہاں وہاں مشورہ دینے میں، ساتھ چلنے میں، تجارت کے معاملات میں، لے اس میں کوئی بھی مسئلہ ہی، آپ بہرحال ہر جگہ موجود تھے، یہاں تک کہ اگر شروعاتی دور لے لیں تو جنگ بدر اس میں سب سے اول ہے، جنگ بدر میں یہ شامل تھی، اور جنگ بدر میں جو دو لوگ تھے جن کے پاس گھوڑے تھے ان میں سے یہ ایک تھے، یاد رکھیں، مطلب ایک طرح سے مالی حالت اچھے ہو چکے تھے، گھوڑے کا ہونا کوئی عام بات ابتدائی دور میں مدینہ کی نہیں تھی، یاد رکھیں، مطلب ایکویولنٹ ٹو تھا کار کا ایک انسان کے پاس ہونا، جو کہ عام بات نہیں تھی، تو دو ہی گھوڑے تھے جنگ بدر میں ٹوٹل، جس میں سے ایک گھوڑا ان کے پاس تھا، ٹھیک، اور آپ گھوڑے پر سوار تھے، اس جنگ کے اندر آپ شامل تھے، یاد رکھیے، اور اسی طرح جو ہے زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کا بڑا ہی نمایاں کردار ہے، بلکہ مورخین نے، ہسٹورینس نے تو یہاں تک لکھا کہ بدر کا سہرا اگر کسی کے پاس جاتا ہے، یا بدر کے مین آف دی میچ، یا بدر کے جو ہیرو ہے وہ زبیر بن عوام ہے، اور احد کے جو ہیرو ہے یاد رکھیے وہ طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ، تو یہ بہرحال بدر میں سب سے آگے آگے تھے، گھڑ سوار ہونے کی وجہ سے ایک بینیفٹ آپ جانتے ہیں مل جاتا ہے، اور تمام چیزیں یاد رکھیے وہ تھے۔ اب ہوا یہ کہ بدر میں جو عربوں کا ایک سسٹم تھا، جب دو فوجیں آمنے سامنے آ جاتی تو ایک فوج دوسری فوج کو پہلے ڈوئل کے لیے چیلنج کرتی، ڈوئل سمجھتے ہیں، مطلب ایک آدمی یہاں سے نکل کے آتا ہے، ایک آدمی یہاں سے آتا، چلو دونوں دو دو ہاتھ کر لیتے ہیں، لیکن یہ بہت بہت ڈینجرس فیز ہوتا تھا، یہ فرسٹ جو ہوتا تھا، چونکہ جب دو لوگ مل کر آتے تھے تو ایک ہی زندہ بچتا تھا دونوں میں سے، یاد رکھیں، اور ایسا کبھی کبھار ایک بار، دو بار، تین بار چیلنج، چار بار چیلنج ہوتا تھا لڑائی سے پہلے، ٹھیک، تو اب کیا ہوا، مشرکین نے جو ہے چیلنج کیا، پہلے تو علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول نے بھیج دیا، وہ ختم کر کے اس انسان کو واپس آ گئے، دوسری بار پھر ایک شخص آیا جس کے تعلق سے روایتوں کے اندر آتا ہے اس نے مکمل طور سے زرہ پہن رکھا تھا، مطلب نیچے سے لے کر اوپر تک زرہ لوہا پہن رکھا تھا، پورا فلی گارڈڈ تھا، اور مشرکین یا مکہ جو آئے تھے مالدار تھے، سب کچھ تھا سہولت، اب وہ آ گیا، اس نے چیلنج کیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کون جائیں گا، تو زبیر ابن عوام رضی اللہ عنہ کا میں جاؤں گا، ہائٹ کافی اچھی تھی، بچپن سے ماں کی تربیت بہت سخت تھی، ٹھیک ہے، اور کافی ہوشیار تھے جنگی معاملات کے اندر، آپ جب ایکا ایک پر ایک لڑنے کے لیے سمجھو جسے کہیں گے گئے، تو آپ نے دیکھا ہے تو پورا لوہے میں ملبوس ہو کر آ گیا، کیسے لڑا جائیں گے اس آدمی سے، تو آپ نے اپنا نیزہ لیا، اور بہت شارپ شوٹر بھی تھے، نیزہ لیا اور اس رفتار سے اس نیزے کو مارا، اور ایسا ایم لگا کر مارا کہ نیزہ برابر اس آنکھ کی کھلی جگہ میں سے اندر گیا، اور پیچھے سے اس کے بختر کو چیرتا ہوا نکل گیا، نیزا مچتے نا وہ بھالا بولتے جس کو ہم زبان میں ہندی میں، وہ لوہے کا ہوتا ہے کبھی، اور کبھی سامنے لوہر پیچھے لکڑی ہوتا ہے، لیکن پورا لوہے کا بھی ہوتا ہے وہ، ٹھیک ہے، جب پھینکا جاتا ہے تو بہت ہیوی ہوتا ہے، اسپیڈ سے آتا ہے، پر اس رفتار سے مارا کہ وہ ادھر سے چلا گیا، اور اس کی انٹینسٹی اتنی ہائی تھی کہ روایت میں آتا ہے کہ وہ جانے کے ادھر نکلنے کے بعد سر سے ٹیڑھا ہو گیا تھا، اور اس کے دونوں جو نوک ہوتی ہے پیچھے سے مڑ گئی تھی، جو بعد میں نکالا گیا اور لیا گیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر کے بعد کہا کہ نیزا زبیر مجھے دے دو، یہ نیزہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی انتقال کے بعد جو ہے زبیر رضی اللہ عنہ نے اس کو واپس لے لیا، ابوبکر صدیق نے پھر مانگ کر واپس لے لیا، پھر ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی زندگی میں رہا، ابوبکر صدیق کے انتقال کے بعد انہوں نے پھر واپس لے لیا جا کر، جب عمر ابن خطاب بنے انہوں نے کہا مجھے بھی دے دو، اللہ کے رسول نے جو چیز مانگی اور رکھی میں بھی لینا چاہتا ہوں، اور انہوں نے عمر ابن خطاب کو وہ دے دیا، اس کے بعد عمر ابن خطاب شہید ہوئے، انہوں نے پھر جا کر واپس لے لیا، پھر عثمان ابن عفان خلیفہ بنے، انہوں نے پھر ریکویسٹ کی کہ وہ نیزہ مجھے دے دیا جائے، پھر انہوں نے وہ نیزہ ان کو دے دیا، اس کے بعد پھر عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے، علی بن ابی طالب سے پہلے انہوں نے پھر نیزہ واپس لے لیا، پھر علی بن ابی طالب خلیفہ بنے انہوں نے کہا وہ نیزہ پھر مجھے واپس دے دو، اور انہوں نے نیزہ پھر واپس دے دیا، اور وہ خاندان علی میں وہ نیزہ باقی رہا۔
تو ان کا نیزہ بھی مشہور ہوا اس جنگ میں. اس کے بعد اس جنگ کے اندر آپ نے تلوار کا بھی استعمال کیا تھا. اور بہرحال آپ وہ شخصیات میں سے ایک ہے جس کے تعلق سے ایک مشہور واقعہ ہے. مکہ کا واقعہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ مکہ میں خبر پھیل گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گرفتار کر لیا گیا, یا کسی نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے قریش جمع ہو گئے. تو کچھ لوگ بات کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ بنو ہاشم کو کیا ہوا ہے, وہ اپنے ایک انسان کا دفاع نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پسند نہیں ہے, لیکن ہے تو آدمی قبیلے کا خاندان ہے, تو بنو ہاشم کا آدمی ہے, قریش نہیں کر سکتے. تو بنو ہاشم کی دو لوگ بات کر رہے تھے کیا بنو ہاشم اتنے کمزور ہو گئے کہ اپنے ایک انسان کا دفاع نہیں کر سکتے, قریش جو ہے محمد کو جو ہے گرفتار کر چکے ہیں اور شہید کرنے کا پلان کریں صلی اللہ علیہ وسلم. تو انہوں نے گھر پہ خیل اللہ کے لیے آئے تھے کھیتی سے اور لیٹے ہوئے تھے, جیسی خبر سنی, بہت کم عمر تھے, گھر سے نکلے, تلوار نکالی اپنے میان سے اور گلیوں میں بھاگنے لگے, اور بھاگتے بھاگتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے. جب گھر پہنچے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے. آپ نے اٹھ کر کہا کہ زبیر کیا بات ہے؟ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تو ایسی خبر کسی نے پہنچا دی کہ قریش آپ کو گرفتار کر رہے ہیں, آپ کو شہید کرنے کا پلان ہے. تو کہا پھر؟ مجھے بہت غصہ آیا اور میں تلوار لے کر آ گیا. تو کہا اگر قریش ایسا کرتے تو تم کیا کرتے؟ تو کہا اگر ایسا کرتے تو میں لڑ مرتا, مطلب میں اپنے مرنے تک لڑتا قریش. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے, ان کو دعائیں دی اور کہا کہ یہ پہلی تلوار تھی جو نبی کے دفاع میں نکلی, اس سے پہلے کبھی تلوار کسی نے نہیں اٹھایا, یہ پہلی تلوار تھی جو نبی کے دفاع میں نکلی تھی. اور سعد بن ابی وقاص وہ پہلے شخص تھے جس نے نبی کے دفاع میں خون نکالا تھا کسی کا. انہوں نے کیا کیا تھا, کافر کو ہڈی پھینک کر مار دی تھی اونٹ کی, اس سے اس کا سر پھٹ گیا تھا. یاد ہے کہ یہ حق کے لیے ہے, یہ فتنہ اور فساد مچانے کے لیے نہیں, یہ کوئی ڈان اور مافیا کی باتیں میں نہیں سنا رہا ہوں, یہ اپنی دفاع اور سیلف ڈیفینس کے لیے لوگ کر رہے تھے, یہ لڑنے کے لیے آفینس نہیں تھا. یہ کہ ایک انسان کو زندہ نہیں رہنے دیں گے آپ تو کیا کریں گا بےچارا, اپنے ڈیفینس میں کچھ تو کریں گا. تو یہ تلوار اٹھائے تو اللہ کے رسول نے کہا یہ پہلی تلوار جو نبی کی دفاع کے لیے اٹھی, یہ بھی ان کی ایک فضیلت اور خصوصیت تھی, یاد رکھیے. بہرحال تو اب وہ نیزہ چلا, اب جنگ بدر میں بھی آپ نے تلوار استعمال کی اور تلوار کے اوپر دو دندانے, مطلب دو بڑے نشان ہیں. ویسے تلوار یاد رکھیے بہت مضبوط لوہے سے بنتی ہے, لوہے کے اور اسٹیل کے بہت ہی جس کو کہتے ہیں پیورسٹ فارم سے ان کو بنایا جاتا ہے, یاد رکھیے, جس کے نتیجے میں ان پہ دندانے, ان پہ نشان نہیں بنتے لڑنے میں. ابھی کوئی آپ سمجھیں دو چیزیں لوہے کی ٹکرائیں گی تو نشان بنتا ہے, لیکن تلواریں جس میٹل سے بنا کرتی ہے اسی لیے اتنی کاسٹلی اور مہنگی اس زمانے میں ہوا کرتی تھی, یاد رکھیے کوئی عام بات نہیں تھی, یاد رکھیے رکھنا. تو آسانی سے اس میں گڑھے یا دندانے یا نشان نہیں بنتے تھے جب لڑ, لیکن جب بہت لڑائی ہوتی تھی تو نشان بھی بنتے تھے اور ٹوٹ بھی جاتے تھے, اس لیول تک بھی ہوتا تھا یاد رکھ. تو بہرحال ان کو بدر میں جو تلوار استعمال کی اس پہ دو نشان بہرحال اس پہ آ گئے تھے, سمجھے. اور ان کی تلوار کے نیچے چاندی کا کچھ حصہ تھا جو پکڑنے کی جو مٹھی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور یہ استعمال کرتے تھے اور یہ تلوار ان کے پاس رہی. ان کے بعد یہ تلوار جو ہے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے استعمال کی. عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ کی شہادت پر وہ تلوار ان کے بھائی عروہ نے لے لی, جو کہ عبد الملک بن مروان نے ان کو بلا کر کہا وہ شہید ہونے کے بعد دیکھو یہ ہتھیار ملا ہے تم لے لو, چونکہ تمہارے والد کی تلوار تھی مشہور تلوار. انہوں نے کہا یہ بدر میں استعمال کی گئی تلوار ہے اور اس پہ دو نشان ہے جس سے میں اس کو پہچان لوں گا. وہ تلوار لی اور وہ تلوار پھر انہوں لے گئے. اس کے بعد بہرحال عبداللہ بن زبیر کے بعد یہ تلوار عروہ بن زبیر کے پاس آئے, لیکن عروہ بن زبیر کہتے ہیں ہمارے خاندان والوں نے اس کو ایک مرتبہ بولی لگا کے بیچ دی کچھ لوگوں نے, جو کہ ان کو بالکل پسند نہیں تھا, اور 3000 درہم میں بکی, بہت زیادہ اس کی قیمت لگائے گی عام تلواروں کے مقابلے میں, چونکہ بدر میں استعمال کی گئی وہ تلوار تھی, یاد رکھی. بہرحال پھر وہ کہاں گئی واللہ عالم, نہیں ملی اس کے بعد. بہرحال تو یہ ان کے وہ تلوار اور نیزہ دونوں مشہور ہوا جو انہوں نے جنگ کے بدر میں استعمال کیا تھا, یاد رکھی. چلیے آئیے آگے بڑھتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے جنگ بدر کا ہی ایک واقعہ ہے. جنگ بدر میں ایک مشرک جو ہے ایک ٹیلے پہ چڑھ گیا. ایک تو وہ شروع میں پہلے ہو گیا دونوں کا, اب جنگ کے بیچ میں ایک مشرک ایک ٹیلے پہ چڑھا, اور ٹیلے پہ چڑھ کر للکارنے لگا کہ ہے کسی میں دم محمد کے ساتھیوں میں تو میرے سے لڑنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصار سے کہا کیا تم جاؤ گے؟ تو اس نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ کا اگر حکم ہے تو میں ضرور جاؤں گا, اگر آپ کا حکم ہے تو میں ضرور جاؤں گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے کہ یہ آدمی اس آدمی کے لائق, مطلب اتنے وہ طاقتور نہیں ہے, لیکن انہوں نے کیا کہا آپ حکم دیں گے تو میں تو جاؤں گا. تو آپ نے کہا ٹھیک ہے تم مت جاؤ. زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ کہ اللہ کے رسول میں جاتا تو کہا جاؤ. جب وہ دونوں لڑ رہے تھے اور اسما رضی اللہ عنہ فرماتی ہے میں دیکھ رہی تھی دور, مطلب یہ بھی گئی تھی اس میں اور دور تھے عورتوں کے خیمے, جب پتہ چلا کہ ایسا ہو رہا تو ہم ڈرنے لگے کہ اب کیا ہونے والا ہے. اور یہ دیکھیں سنگل جو فائٹس ہوتی تھی بہت امپورٹنٹ ہوتی, چونکہ اس سے سائیکولوجیکل افیکٹ ہوتا تھا پوری جنگ پر. تو ڈر گئی کہ اب کیسا ہوں گا کیا ہوں گا, یہ لڑ رہے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو پہلے گریں گا وہ ہارے گا اس کے اندر. دونوں لڑنے لگے اور وہ بھی کافی طاقتور انسان تھا, اور وہ رول ہوتے ہوئے گرے
جب زمین پہ آئے تو دونوں ساتھ آ گئے لیکن وہ مشرک نیچے تھا اور یہ اس کے اوپر گرے اور انہوں نے اس کو ختم کر دیا بعد میں. یہ دو چیزیں ان کی مشہور ہوئی, ایک مشرک سردار کو ختم کرنا نیزے سے اور تلوار کا بہرحال, اور یہ ڈوئل دو بار انہوں نے اس طرح سے اس میں بہرحال لڑا. ٹھیک ہے, میں تفصیلات السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.